बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वाला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम कर रहे थे तर्जुमा एंड तफसीर ऑफ सूरह अल बकरा, जिसमें आज ये हमारा 7th लेक्चर रहने वाला है और हम पढ़ रहे थे ऑल अबाउट बनी इसराइल। ठीक है, तो एक बार हम रिवाइंड कर लेते हैं सिर्फ 2 मिनट में कि हमने अब तक क्या पढ़ा है इस सूरा में, यानी कि इस सूरा की शुरुआत में। सबसे पहले हमने 4 गिरोहों का जिक्र पढ़ा कि किस तरह से अल्लाह ताला ने लोगों को 4 गिरोहों में डिवाइड किया है। इसमें से कुछ लोग मुत्तकीन होते हैं, कुछ लोग काफिर होते हैं, कुछ लोग मुनाफिकीन होते हैं और कुछ लोग फासिक होते हैं। ठीक है, और हमें अपनी पूरी कोशिश करनी है कि हम मुत्तकीन की कैटेगरी में अपने आप को किसी भी तरह लेके आएँ। बाकी जो 3 कैटेगरीज हैं उनमें हम खुद को न ढालें। ठीक है, इसके बाद फिर हमने पढ़ा था कि किस तरह से आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई और किस तरह से उनको अल्लाह ताला ने मिट्टी से बनाया, फिर उनके अंदर रूह फूंकी और फिर फरिश्तों को हुक्म दिया कि सब लोग आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और हो गया वो मरदूद में से। ठीक है, तो ये सारा कुछ ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं और पिछले सेशन में हमने स्टार्ट किया था बनी इसराइल का वाकया। ठीक है, यहाँ से आपका शुरू होता है बनी इसराइल का तस्करा और वहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि बनी इसराइल जो है वो कौन सी कौम को कहते हैं। मैंने आपको बताया था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 2 वाइफ होती हैं, हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत सारा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा से इनके बेटे होते हैं, एक उनका नाम होता है हज़रत इस्माइल रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत सारा से जो बेटे होते हैं उनका नाम होता है हज़रत इसहाक। ठीक है, और उसके बाद हमने देखा था कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की लाइनेज में बहुत आगे जाके हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं। वहीं इसहाक अलैहिस्सलाम की जो नस्ल है उसमें आगे जाने के बाद बहुत सारे ऐसे नबी आते हैं, जैसे कि ईसा अलैहिस्सलाम है, मूसा अलैहिस्सलाम है, याकूब अलैहिस्सलाम है, यूसुफ, यूनुस, ये सारे जो नबी हैं अलैहिस्सलाम वो सारे लोग इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में से आगे आते हैं। ठीक है, तो बनी इसराइल बेसिकली हम इन्हीं की कौम को कहते हैं, जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी स्पेशली उनको। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये क्यों नहीं मानते थे, इसका रीज़न मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माइल अलैहिस्सलाम के लाइनेज में से हैं, तो इनका ये एतराज़ होता है कि क्यों लास्ट प्रॉफिट हमारे लाइनेज में से नहीं है। बस इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। या बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम, कि ए बनी इसराइल याद करो मेरी उस नेमत को जो मैंने तुम पर की, अपना अहद पूरा करो ताकि मैं भी अपना अहद पूरा करूँ, व इय्याय फरहबून, और मुझे से डरते रहो। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी और मैंने आपको ये भी बताया था कि हम बनी इसराइल के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला यहाँ पे पूरे कुरान में डिफरेंट कौमों के बारे में हमें बताते हैं ताकि हम उनको पढ़ें और हम ये समझें कि उनकी किस गलती की वजह से अल्लाह ताला उनसे नाराज़ हुए और उनके ऊपर अजाब आया एक तरह से और पूरी की पूरी कौम अल्लाह ताला ने हलाक कर डाली। क्या रीज़न थे, क्या उन्होंने गलतियां करी, ताकि हम उन गलतियों को ना दोहराएं और हम जो है उनसे सबक लें, इबरत लें। ठीक है, इसीलिए अल्लाह ताला पूरे कुरान शरीफ में अलग अलग जगह पे बहुत सारी अलग अलग कौमों के बारे में जिक्र करेंगे। जैसे अभी तो हम लोग बनी इसराइल के बारे में पढ़ रहे हैं, आगे चलने के बाद पूरा किस्सा आएगा यूसुफ अलैहिस्सलाम का और इस तरह से बहुत सारे अलग अलग नबियों का किस्सा भरा पड़ा है कुरान में। ठीक है, तो ये सब हमने पढ़ा था और लास्ट आयत हमने कौन सी करी थी, वत्तकू, और डरो, यौमन, उस दिन से, ला तज्जी नफ्सुन अन नफ्सिन, जिस दिन कोई नफ्स किसी नफ्स के कुछ भी काम ना आएगा, शय्यन, कुछ भी, वला युकबलू, और ना कबूल किया जाएगा, मिन्हा, उससे, शफाअतुन, कोई सिफारिश, वला यूखजू, और ना लिया जाएगा, मिन्हा, उससे, अदलुन, कोई बदला, वला हुम युनसरून, और ना वो मदद किए जाएंगे। ये जो है क़यामत के दिन का तस्करा थोड़ा सा दिया गया है कि उस दिन से डरो जिस दिन कोई भी इंसान किसी के काम ना आएगा, तो तुम्हें जो है अपना अमल खुद यहाँ पे बना के आखिरत में पहुंचना है। तुम्हारी सिफारिश ना उस दिन कोई करेगा, ना तो तुम्हारे अगर पॉजिटिव अमाल ज्यादा हैं तो उनको ले सकता है और ना तुम्हें कोई पॉजिटिव अमाल दे सकता है। मतलब क्या है कि तुम्हें अपनी नेकियां और अपनी बदी खुद ही जो तुमने कमाया है उसको भोगना होगा। ठीक है, तो हमने यहाँ तक अब तक पढ़ लिया था। जो लोग भी यहाँ पे नए हैं मैं उनको क्विकली बता देती हूँ कि हम लोग ये सेशन क्यों कर रहे हैं, ताकि हमें कुरान की थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो सके और एटलीस्ट हम ये समझ सकें कि हमारे रब का क्या पैगाम है इस किताब में। और ऐसे तो हम दुनिया की हर किताब पढ़ लेते हैं, लेकिन इसी एक किताब के लिए हमारे पास कोई टाइम नहीं होता है, तो इसीलिए हम ये छोटे छोटे सेशंस यहाँ पे कर रहे हैं, जिससे कि आपका ज़्यादा टाइम भी ना लगे। अगर आप बहुत मसरूफ़ होते हैं तो भी आप वाइल ट्रेवलिंग या फिर अगर आपको रात में थोड़ा बहुत वक्त है तो आप इसको कवर कर सकें और एटलीस्ट एक पारा मेरे साथ आप यहाँ पे कवर करके देखिए।
پھر انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو آپ کو خود بہت ہی اچھا لگے گا اور آپ اس کتاب کے ساتھ ریلیٹ کر پائیں گے، مزید آپ کا جاننے کا من کرے گا، مزید آپ کا سیکھنے کا من کرے گا اس کتاب کے اندر سے، تو پھر آپ کا دل خود ہی اس سے لگ جائے گا۔ تو یہاں پہ میرا پرپس صرف یہی ہے کہ ہم جیسے جو عام لوگ ہوتے ہیں جو کبھی مدرسہ نہیں گئے، کبھی عربی نہیں سیکھی ہم کس طرح سے اس کتاب کو اپروچ کر سکتے ہیں، اس کی انڈرسٹینڈنگ یہاں پہ ہم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو پلے لسٹ ہے وہ آپ کو چینل پہ مل جائے گی، اگر آپ اسٹارٹنگ سے کرنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں سے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ٹرسٹ بھی آپ کو بہت اچھا لگے گا، بس یہاں پہ ضرورت ہے آپ کو ایک بار فرم عہد کرنے کی اپنے ساتھ کہ مجھے کتاب کو سیکھنا ہے، تو پھر آپ دھیرے دھیرے ایک ایک لیکچر کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ اور اب تک آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ ربع آ چکا ہے، ربع کا مطلب 1/4 آف پارا ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے آلریڈی، تو ہم جو ہے سیکنڈ حصے میں پہنچ چکے ہیں آلریڈی، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ سفر آسان کرے اور بہت جلد انشاءاللہ ہم اپنا پہلا پارا مکمل کریں گے۔ چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں ہم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ اور جب نجیناکم ہم نے تمہیں نجات دی، من آل فرعون آل فرعون سے، یسومونکم جو تمہیں پہنچاتے تھے سوء العذاب بہت ہی دردناک عذاب، یذبحون اور ذبح کرتے تھے ابناءہم تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون اور چھوڑ دیتے تھے نساءکم تمہاری عورتوں کو، وفی ذالکم اور اس میں بلاؤن آزمائش ہے، من ربکم عظیم بہت بڑی آزمائش ہے تمہارے رب کی طرف سے۔ دیکھیے یہاں پہ میں آپ کو دو باتیں بتاتی چلوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ انسیڈنٹس کا ذکر کریں گے کہ بنی اسرائیل کی قوم میں کیا کیا چیزیں ہوئی تھیں، ٹھیک ہے۔ تو ان چیزوں کو ہو سکتا ہے ابھی آپ پہلی بار میں اتنا ریلیٹ نہ کر پائیں، کیونکہ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو پوری سٹوری پتہ ہونی چاہیے موسیٰ علیہ السلام کی، کہ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں کیا کیا واقعات ہوئے، ان کی قوم نے ان کو کس طرح پریشان کیا۔ لیکن میں یہاں پہ اتنا زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، ادروائز آپ کو اتنا شاید سمجھ میں نہ آئے کیونکہ آپ پہلی بار قرآن سے گو تھرو ہو رہے ہیں۔ تو یہاں پہ جو بھی آیت ہم پڑھیں گے اس کا تھوڑا سا میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتاؤں گی، جس سے کہ آپ کو وہ آیت ایٹ لیسٹ سمجھ میں آ جائے۔ باقی جب آپ اس کو 2 بار 3 بار پڑھیں گے تو اپنے آپ پھر آپ کو چیزیں سمجھ میں آنے لگیں گی، ٹھیک ہے۔ اور ویسے بھی قرآن کا ایک معجزہ ہوتا ہے کہ جب آپ پہلی بار قرآن پڑھتے ہیں، دوسری بار پڑھتے ہیں، تیسری بار پڑھتے ہیں، چوتھی بار پڑھتے ہیں، تو آپ کو ہر بار ایک ڈفرینٹ اینگل سمجھ میں آتا ہے۔ جیسے آپ پہلی بار میرے ساتھ سورہ البقرہ پڑھ رہے ہیں، نیکسٹ ٹائم اگر آپ پھر پڑھیں گے اسی کتاب کو، اسی سورہ کو، تو آپ کو یہ چیز ڈفرینٹ اینگل سے سمجھ میں آئے گی اور زیادہ انڈرسٹینڈنگ آپ کی بڑھے گی اور زیادہ چیزیں آپ کے سامنے کھل کے آنے لگیں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اسی لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بہت زیادہ ڈیٹیل میں ابھی نہیں جائیں گے، ادروائز آپ کو شاید سمجھنے میں تھوڑی دقت ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ ہمارا سیشن بھی کافی لمبا ہو جائے گا۔ میں آپ کو لیکن بتاتے چلوں گی کہ کس وجہ سے یہ آیت نازل ہوئی، کیا ریزن تھا اس کے پیچھے۔ اور سیکنڈ بات یہاں پہ مجھے آپ کو یہ بتانی ہے کہ ہر آیت کو آپ کو اپنے دل پہ رکھ کے دیکھنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اپنے آپ کو اس آیت کے نیچے سے آپ کو گزارنا ہوگا، مینس آپ اس آیت پہ کتنا کھرے اتر رہے ہیں، اس آیت میں آپ کے لیے کیا لیسن ہے سیکھنے کا۔ یہ قرآن کیونکہ ایک ہدایت کی کتاب ہے اور اس میں ہر ایک آیت میں انسان کے لیے کچھ نہ کچھ سیکھنے کے لیے ہے، تو اسی لیے ہر آیت کو ہم اپنے اوپر رکھ کے دیکھیں گے کہ ہم اس سے کیا سیکھ پا رہے ہیں اور ہمیں اس سے کیا لیسن مل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہاں پہ کس چیز کا ذکر ہو رہا ہے، اصل میں موسیٰ علیہ السلام جب پیدا نہیں ہوئے تھے تو اس ٹائم پہ جو فرعون تھا، فرعون ایکچولی کسی ایک کا نام نہیں ہے، ایجپٹ میں جو بھی بادشاہ مسلسل آتے تھے ان کو فرعون ہی بولا جاتا تھا۔ جیسے ہمارے ٹائم پہ اگر ہم راجاؤں کو کنگ بولتے ہیں، ایک کامن نیم ہوتا ہے ان کے لیے، اسی طرح سے فرعون جو ہے جو بھی کنگ بنتا تھا اس کا نام فرعون ہو جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو وہاں پہ اصل میں فرعون کو خواب آتا ہے کہ بنی اسرائیل سے ایک شخص ایسا آئے گا جو اس کی سلطنت کو ڈبا دے گا۔ تو فرعون بہت ڈر جاتا ہے اس خواب سے اور وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب یعنی کہ آج کے دن جب میں نے یہ خواب دیکھا ہے، اس کے بعد سے جتنے بھی بچے آئیں گے بنی اسرائیل میں ان کو سب کو میں قتل کر دوں گا۔ جب کوئی بچے گا ہی نہیں تو یہ خواب سچ ہی نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی میری سلطنت کو مجھ سے چھینے یا مجھے الگ کرے، تو اسی لیے وہ یہ فیصلہ کرتا ہے۔ لیکن یہاں پہ پرابلم یہ آتی ہے کہ اگر سارے ہی انسانوں کو یہ قتل کر دیں گے تو پھر ان کی نسل آگے کیسے بڑھے گی، تو اسی لیے فرعون ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ 1 سال جو ہے وہ بچوں کو قتل کرے گا اور 1 سال بچوں کو رہنے دے گا، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا جو ہے کچھ بھی مائنڈ سیٹ رہتا ہے اور الٹرنیٹ ایئرس میں یہ بچوں کو قتل کرنا شروع کرنے لگتے ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں اور ان کی ماں جو ہیں ان کو دریا میں چھوڑ آتی ہیں۔ یہ ساری سٹوری اپنے بچپن میں ضرور سنی ہوگی کہ کس طرح سے موسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ رہتی ہیں وہ موسیٰ علیہ السلام کو ایک ٹوکری میں کر کے دریا میں چھوڑ آتی ہیں، اور وہ جو دریا رہتی ہے وہ فرعون کے محل کے سامنے سے گزرتی ہے، اور وہاں پہ جو فرعون کی بیوی ہوتی ہے وہ اس ٹوکری کو پا جاتی ہے اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو وہ فرعون کے محل میں لے آتی ہے، اور پھر وہاں پہ موسیٰ علیہ السلام بڑے ہوتے ہیں۔ تو فرعون جو ہے باہر بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کر رہا ہوتا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام جو کہ ان کی
سلطنت کون سے چھینیں گے وہ وہاں ان کے محل میں پل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے. جب اللہ تعالیٰ کسی کو رکھنا چاہے تو کوئی اس کا نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو یہاں پہ اسی بات کو ذکر کیا گیا کہ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ, اور جب ہم نے تمہیں نجات دی, من آل فرعون, آل فرعون سے, یسومونکم, جو تمہیں دیتے تھے سوء العذاب, دردناک عذاب, یذبحون ابناکم, ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو, وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَکُم, اور چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو. تو بیٹوں کو کیوں ذبح کرتے تھے؟ کیونکہ جو خواب آیا تھا فرعون کو, اس میں یہ اس کو دکھا تھا کہ جو انسان اس کو قتل کرے گا وہ ایک مرد ہے. ٹھیک ہے, تو اسی لیے یہ لڑکوں کو ہی قتل کرتے تھے جبکہ لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے. اور ویسے بھی لڑکیوں کو کیوں چھوڑتے تھے؟ کیونکہ بعد میں جا کے ان سے یہ برے کام کرواتے تھے اور اپنے مطلب کے لیے ان کو جو ہے بڑا کرتے تھے. ٹھیک ہے, پھر وفی ذالکم بلاؤ, اور یہ بے شک آزمائش تھی من ربکم عظیم, تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی. ٹھیک ہے, آئی ہوپ کہ اس آیت کا کرکس آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس نعمت کو یاد کرا رہے ہیں بنی اسرائیل کو کہ تم پہلے کس قدر آل فرعون سے پریشان تھے, اس کے دردناک عذاب سے پریشان تھے, اور تم کو نجات کس نے دی؟ تو ہم نے دی. ٹھیک ہے, پھر آگے فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا, اور جب ہم نے فاڑ دیا بِكُمُ الْبَحْرَ, تمہارے لیے دریا کو, فَأَنْجَيْنَاكُمْ, اور پھر تمہیں بچا لیا, وَأَغْرَقْنَا, اور غرق کر دیا, آل فرعون, آل فرعون کو, وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تم تو دیکھ رہے تھے. اچھا, ایک چیز اور میں یہاں کلیئر کر دوں, یہ جو آیتیں آ رہی ہیں یہ سیکوینس میں بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہ مطلب ایسا ضروری نہیں کہ اگر پہلی بار میں یہ چیز ہوئی تو دوسری بار میں یہی چیز ہوئی, کیونکہ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ جو واقعہ ہے وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ, یہ جو آیت ہے یہ کب کی ہے؟ جو موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, کہ ذبح کرتے تھے ہم تمہارے بیٹوں کو اور چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو وہ. اور پھر جو اگلی آیت آ رہی ہے یہاں پہ کون سی بات ہوئی کہ اب موسیٰ علیہ السلام نے فائنلی آل فرعون کے اوپر جیت حاصل کر لی ہے, اور وہ پھر جاتے رہتے ہیں اپنی قوم کو لے کے. بیچ میں جو ہے دریا آ جاتا ہے, بہت بڑا اوشن آ جاتا ہے, تو وہاں پہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام دعا کرتے ہیں اپنے رب سے کہ یا رب اب میں کیا کروں, اس قوم کو لے کے میں کہاں جاؤں. پیچھے پوری فوج ہوتی ہے فرعون کی. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایک معجزہ دکھاتے ہیں, اور وہ جو اوشن ہوتا ہے وہ دو بھاگ میں ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے, وہاں پہ سوکھی زمین آ جاتی ہے, اور جو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے فالوورز ہوتے ہیں وہ وہاں سے نکل جاتے ہیں. جبکہ جب آل فرعون جو دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ وہ کوشش کرتے ہیں آگے بڑھنے کی اور اس زمین کو کراس کرنے کی, تو دونوں جو پانی ہوتا ہے سمندر کا وہ مل جاتا ہے اور پوری کی پوری قوم اس میں ڈوب جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ اس واقعے کا ذکر ہو رہا ہے وَإِذْ فَرَقْنَا, اور جب ہم نے فاڑ دیا بِكُمُ الْبَحْرَ, تمہارے لیے دریا کو. اب آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کس بات کو یہاں پہ کہا جا رہا ہے. فَأَنْجَيْنَاكُمْ, اور تمہیں بچا لیا, وَأَغْرَقْنَا, اور غرق کر دیا آل فرعون کو, وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تم تو دیکھ رہے تھے. اب اچھا آپ بتائیے, آج کے دن پہ سپوز یہ معجزہ ہوتا ہے کہ اوشن دو بھاگ میں ڈیوائیڈ ہوتا ہے, اور پھر وہاں پہ سوکھی زمین آتی ہے, آپ اس کو کراس کرتے ہیں, اور پھر آپ نے یہ بھی مڑ کے دیکھا کہ جو فرعون تھے یعنی جو آپ کو پریشان کر رہے تھے وہ اس میں غرق ہو گئے. باوجود اس کے اگر کوئی ایمان نہ لے آئے تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ تو یہ جو قوم تھی موسیٰ علیہ السلام کی, انہوں نے اتنا بڑا معجزہ دیکھا کہ یہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوا. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ کا مطلب یہی ہے کہ تم دیکھ رہے تھے, تم وہاں موجود تھے, باوجود اس کے تم ایمان نہیں لے آئے, باوجود اس کے تم نے حق کو نہیں مانا. ٹھیک ہے, تو اس میں کچھ ایسے ڈھیٹ لوگ بھی تھے کہ انہوں نے اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کا انکار کیا اور اس کے معجزوں کا انکار کیا. ان کا یہ کہنا ہو جاتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام تو ساحر ہے اور ہماری آنکھوں پر تو ایک جو ہے پٹی بند گئی ہے اور یہ تو جادوگر ہے, اس طرح کی باتیں بنانے لگتے تھے. ٹھیک ہے, پھر آگے فرمایا وَإِذْ وَعَدْنَا, اور جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلۃ, 40 راتوں کا, ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ, پھر تم نے بنا لیا بچڑے کو اپنا معبود, مِن بَعْدِهِ, اس کے بعد, وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور تم تو ہو ہی ظالم. اب یہاں تیسرا واقعہ بیان ہو رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا کہ جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلۃ, 40 راتوں کا. یہاں پہ ہوا کیا تھا, موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹلی کلام کرتے تھے. یہ بات آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ وہ ڈائریکٹلی بات کرتے تھے. اور ایک جگہ پہ جب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ فوت ہو جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے فرماتے ہیں کہ دیکھو موسیٰ, اب تم سوچ سمجھ کے بولنا, کیونکہ تمہارے پیچھے جو دعا کرنے والی تھی وہ فوت ہو چکی ہے. کیونکہ بات کرنے میں کبھی کبھی کچھ ایسی چیزیں آپ بول جاتے ہیں جو آپ کو نہیں بولنی چاہیے. تو موسیٰ علیہ السلام ڈائریکٹلی کلام کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے, اور یہی ریزن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تھا, اوپر بلایا تھا ان کو کلام دینے کے لیے, بیسیکلی تورا دینے کے لیے. ٹھیک ہے, اور 30 دنوں کے لیے پہلے بلاتے ہیں, لیکن پھر بعد میں 10 دن اور اس کو ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں اور 40 دن یہ ہو جاتا ہے. تو اسی چیز کو یہاں پہ فرمایا وَإِذْ وَعَدْنَا, اور جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلۃ, 40 راتوں کا, ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ, اور تم نے کیا کیا, پیچھے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا, مِن بَعْدِهِ, اس کے بعد, وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور تم تو ہو ہی ظالم.
دیکھیے جب موسیٰ علیہ السلام اوپر جا رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے تو وہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو چھوڑ کے جاتے ہیں کہ تم اس قوم کی دیکھ ریکھ کرنا اور یہاں پہ کسی طرح کا شرک ہونے نہ دینا. میں نے بہت مشکل سے ان لوگوں کو سمجھایا ہے اور اب جو ہے تم شرک نہ ہونے دینا. لیکن جب وہ واپس آتے ہیں تو یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو قوم ہے یہ پھر سے بچھڑے کو معبود بنا لی ہوتی ہے, بچھڑے کو پوجنے لگتے ہیں یہ سارے لوگ. تو موسیٰ علیہ السلام بہت غصہ ہوتے ہیں ہارون علیہ السلام سے اور ہارون علیہ السلام کی داڑھی پکڑ کے کہتے ہیں کہ ہارون تم نے یہ کیا کیا. تو ہارون علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے بہت منع کیا تھا ان لوگوں کو لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی, مجھے معاف کر دیجیے. کافی وہ معافی وغیرہ مانگتے ہیں. اصل میں ہوتا کیا ہے جب موسیٰ علیہ السلام اوپر جاتے ہیں تو ایک شخص ہوتا ہے, اس کا نام ہوتا ہے سامری, ٹھیک ہے, اور وہ منافق ہوتا ہے بیسیکلی. تو وہ ان لوگوں کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے کہ تمہارا موسیٰ تو چلا گیا, 30 دن کے لیے کہہ کے گیا تھا لیکن ابھی تک نہیں آیا. تو وہ جو ہے مطلب ان لوگوں کو بہت زیادہ گمراہ کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے کہ تمہارا موسیٰ چلا گیا ہے, 30 دن سے اوپر ہو چکے ہیں, تو اب تمہارے پاس کوئی تو خدا ہونا چاہیے. موسیٰ تو ویسے بھی نعوذ باللہ جھوٹے تھے, وہ چلے گئے ہیں اور وہ لوٹ کے اب نہیں آئیں گے, تو تمہارے لیے اب کوئی تو خدا ہونا چاہیے. اور یہ جو قوم تھی وہ اتنی بیوقوف, اتنی جاہل تھی کہ وہ سامری سے کہنے لگتے ہیں کہ ٹھیک ہے تم ہمیں بتاؤ کہ کون ہے ہمارا معبود, تم ہمیں کوئی معبود دو بنا کے جس سے کہ ہم اس کی پوجا کر سکیں. تو سامری کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم سارے لوگ سونا لے کے آؤ اور پھر اس کو میں پگھلاؤں گا اور اس سے ایک گائے کی شکل کا جانور بناؤں گا جس کو ہم پوجیں گے, جس کی ہم پوجا کریں گے. اصل میں یہ سارے لوگ جہاں سے آئے ہوتے ہیں وہاں پہ گائے کی پوجا ہوتی ہے کچھ گھنٹی ونٹی بجا کے. تو ان لوگوں کے دماغ میں, ان کے ذہن میں یہ بات چھپ جاتی ہے کہ جو گائے ہے اس کی ہم پوجا کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو سامری جو ہے وہ سارے سونے کو پگھلا کے ان کو ایک بچڑا بنا کے دیتا ہے اور پھر یہ لوگ اس کی پوجا کر کے شرک میں لگ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہی چیز فرمایا کہ جب ہم نے بلایا موسیٰ کو یا وعدہ کیا موسیٰ سے 40 راتوں کا, تو تم نے پھر سے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا, وانتم ظالمون, اور تم تو ہو ہی ظالم. یہاں پہ ایک طرح کی ڈانٹ ہے اللہ تعالیٰ کی کہ تم تو ظالم ہی ہو. تم کو کتنا بھی سمجھائیں, کتنا بھی کہیں, تم کو بار بار واپس وحدانیت پہ لے کے آئیں, لیکن تم بار بار شرک ہی کرو گے, تم خود پہ ظلم ہی کرو گے, ٹھیک ہے. پھر آگے فرمایا ثم عفونا, پھر ہم نے تمہیں معاف کر دیا, عنکم من بعدی, اس کے بعد, ذالک لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو. لیکن اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کیا تاکہ وہ شکر کرنے والوں میں سے ہو جائیں. اچھا یہاں پہ ہر آیت پہ آپ اپنے لیے پوائنٹس اخذ کر رہے ہیں کہ نہیں؟ جیسے ہم نے جب یہ والی آیت پڑھی کہ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, یہاں پہ کیا فرمایا وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تم دیکھ رہے تھے. تو جب بھی کبھی آپ اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے کوئی معجزے دیکھیں, سپوز آپ نے کوئی دعا مانگی اور وہ پوری ہو گئی, تو پھر آپ کو اپنے رب کی طرف رجوع کرنا چاہیے, توبہ کرنی چاہیے, اور اتنے سارے گناہوں کے بعد بھی جو آپ کے رب نے دیا اس کو ہنسی خوشی قبول کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. اسی طرح سے آگے کیا چیز ہم نے پڑھی, ثم عفونا عنکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون, کہ ہم نے تمہیں معاف کیا اس کے بعد بھی تاکہ تم شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. دیکھیے جب کبھی آپ کوئی گناہ کرتے ہیں اپنی زندگی میں, باوجود اس کے آپ کے رب نے آپ سے کچھ نہیں چھینا, آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کوئی کام غلط کیا, آپ نے کوئی ایسا کام کیا جو اللہ تعالیٰ کی حد کے باہر تھا, آپ کو وہ نہیں کرنا چاہیے تھا, باوجود اس کے آپ نے کیا, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کی سانس نہیں چھینی. اللہ تعالیٰ نے سورج کو یہ نہیں کہا کہ تمہارے آنگن میں وہ روشنی نہ لے کے جائے. اللہ تعالیٰ نے تمہاری آنکھوں کو یہ نہیں کہا کہ وہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل کو یہ نہیں کہا کہ وہ دھڑکنا بند ہو جائے. تو جان لیجئے کہ یہ ڈھیل ہے اور آپ کو ترنت رجوع کرنا چاہیے اپنے رب کے پاس اور اس کا شکر ادا کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو جب کبھی آپ سے کوئی غلطی ہو, اگر آپ کو احساس ہو جائے تو فوراً معافی مانگیے اور اپنے رب کا شکر ادا کریے کہ اس نے اس ٹائم پیریڈ میں جب آپ گمراہ ہو گئے تھے تو اس نے آپ سے کچھ نہیں چھینا, آپ کو کوئی سزا نہیں دی ہے, ٹھیک ہے. پھر آگے آیت میں فرمایا وَإِذْ آتَيْنَا, اور جب ہم نے دیا موسیٰ الکتاب, موسیٰ کو کتاب, والفرقان, اور فرقان, لعلکم تہتدون, تاکہ تم ہدایت پاؤ. اچھا یہ جو 40 راتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اوپر بلایا تھا, کیوں بلایا تھا میں نے آپ کو بتایا, تاکہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو تورا دے سکیں. یہاں پہ یہی چیز کی بات ہو رہی ہے کہ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, اور ہم نے بلایا کیوں تھا تاکہ ہم موسیٰ کو کتاب دے سکیں. والفرقان, فرقان کیا چیز ہوتی ہے؟ حق اور باطل کے بیچ میں ڈفرینس کرنے والی چیز کو ہم لوگ فرقان کہتے ہیں, ٹھیک ہے. والفرقان, اور فرقان دینے کے لیے, لعلکم تہتدون, تاکہ وہ تمہارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے. اسی طرح سے یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کتاب اور فرقان دیا, کیوں دیا؟ لعلکم تہتدون, تاکہ ہم ہدایت پائیں, تاکہ ہم اس سے ہدایت لے سکیں, ہم اس کے بارے میں غور و فکر کر کے اپنے رب تک پہنچ سکیں. یہ کتاب اسی لیے نازل ہوئی ہے, ٹھیک ہے. پھر آگے فرمایا وَإِذْ قَالَ, اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے, لِقَوْمِهِ, اپنی قوم سے, یا قومی, اے میری قوم, اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ, بے شک تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ,
बछड़े को अपना माबूद बना के, फतूबू बस तौबा करो, इला बारीकुम अपने पैदा करने वाले रब के सामने, फक्तुलू और कत्ल करो, अनफुसकुम अपनी जानों का, ज़ालिम खैरुन लकुम और ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इंदा बारीकुम तुम्हारे रब के नज़दीक, फताबा अलैकुम बस तौबा कबूल हुई उनकी, इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम बेशक वही तौबा कबूल करने वाला रहम करने वाला है। देखिए यहाँ पे अब क्या बात हो रही है, जब ये चीज़ हुई यानी कि जब मूसा अलैहिस्सलाम 40 रात के बाद लौट के आए और जब उन्होंने देखा कि मेरी कौम ने बछड़े को अपना माबूद बना लिया है तो उन्हें बहुत गुस्सा आया और फिर अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि अब ये सारे लोग एक दूसरे का कत्ल करेंगे। और किस तरह कत्ल करेंगे, लेट मी एक्सप्लेन यू। देखिए जैसे सपोज इस कौम में 100 लोग हैं, ठीक है, इसमें से 50 लोग ऐसे थे जिन्होंने शिर्क किया था यानी कि बछड़े को अपना माबूद बनाया, और 50 लोग ऐसे थे जिन्होंने शिर्क नहीं किया, ठीक है। तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म ये नाजिल हुआ कि जिन्होंने शिर्क किया यानी कि जिन्होंने बछड़े को माबूद बनाया था वो सबसे पहले कत्ल करेंगे इन 50 लोगों का, यानी कि जिन्होंने शिर्क नहीं किया था, और उसके बाद ये सारे लोग जिन्होंने शिर्क किया वो अपनी जानों को खुद भी ले लेंगे, ठीक है। तो दूसरी बात तो समझ में आती है क्योंकि इन्होंने शिर्क किया था तो ये अपनी जान खुद ले रहे थे अल्लाह ताला के हुक्म से, ये बात तो समझ में आती है। लेकिन ये सारे लोग इनका कत्ल क्यों कर रहे थे जिन्होंने शिर्क नहीं किया, इनकी क्या गलती थी इसमें? इनकी गलती अल्लाह ताला ने ये बताई कि इन्होंने मना क्यों नहीं किया उन सारे लोगों को जिन्होंने शिर्क किया था। तो जो लोग नहीं किए ठीक है, उन्होंने नहीं किया, अच्छी बात है, लेकिन इनको भी तो मना करना चाहिए था। तो यही रीज़न है कि अल्लाह ताला हुक्म देते हैं कि अब तुम लोग कत्ल करो एक दूसरे का, और सबसे पहले वो लोग कत्ल होंगे जिन्होंने शिर्क नहीं किया लेकिन मना भी नहीं किया शिर्क करने से, और फिर बाद में जब वो लोग सारे कत्ल हो जाएंगे तो फिर जो लोग शिर्क कर चुके हैं वो अपनी जानें खुद लेंगे, ठीक है। और रिवायत में आता है कि एक ही रात में कम से कम 70,000 लोग इस तरह जो है मारे गए थे सिर्फ अल्लाह ताला के इस गजब से, ठीक है। देखिए यहाँ पे अब हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ठीक है तुम्हें दीन की समझ आ गई है, तुम अपना पढ़ो लिखो, हमें क्यों बता रहे हो? भाई अगर हम आपको नहीं बताएंगे तो हमारी भी तो पकड़ है। इन 50 लोगों की पकड़ क्यों हुई? क्योंकि इन्होंने इनको मना नहीं किया था, ठीक है। तो अगर आपके आसपास कोई भी गलत काम कर रहा है और उसको आप मना नहीं कर रहे हैं, आप जानते हैं कि ये बात गलत है और इसको ये नहीं करना चाहिए, लेकिन आप सिर्फ इसलिए नहीं बोल पा रहे हैं कि मुझे क्या करना है, मैं तो नहीं कर रही हूँ ना, तो याद रखिए कि आपकी क़यामत के दिन पकड़ होनी है और आपको इसके बासबब जवाब देना होगा अल्लाह ताला के सामने, ठीक है। तो इस आयत से हम क्या बात अखज़ करते हैं कि अगर आपके आसपास कोई भी चीज़ गलत हो रही है तो आपका फ़र्ज़ है कि आप उसको रोकें, अदरवाइज आपके सामने ये प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है कि आपको जवाब देना होगा अपने रब के सामने, ठीक है। तो वही क़ाल मूसा, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिकौम ही अपनी कौम से, या कौमी इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, ए मेरी कौम बेशक तुम लोगों ने जुल्म किया अपनी जानों पे, बित्तिखाज़िकुमुल इजला बछड़े को अपना माबूद बना के, फतूबू पस तौबा करो, इला बारीकुम अपने पैदा करने वाले रब के सामने। बारी जो है ये अल्लाह ताला का एक खूबसूरत नाम भी है और इसका मतलब होता है किसी चीज़ को पैदा करने वाला, ठीक है। और पैदा करने वाला किस तरह कि पहली बार पैदा करने वाला। फ़क्तुलू बस कत्ल करो, अनफुसकुम अपनी जानों को, ज़ालिकुम खैरुन और ये बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंद बारिकुम तुम्हारे रब के नज़दीक, फताबा अलैकुम बस उनकी तौबा कबूल हो गई, इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम बेशक वही तौबा कबूल करने वाला रहम करने वाला है। फिर आगे फरमाया वैज़ कुल तुम, और जब तुमने कहा या मूसा ए मूसा, लन नुमिना हरगिज़ नहीं हम ईमान ले आएंगे, लका हत्ता नरल्लाह यहाँ तक कि हम अल्लाह को देख लें, जहरतन खुल्लम खुल्ला यानी कि रूबरू होके, फ़ाख़ज़तकुम फिर उन्हें पकड़ा, अस्साइकतु बिजली ने, वान तुम तंजरून और तुम तो देख रहे थे। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, जब मूसा अलैहिस्सलाम तौरा लेके आते हैं नीचे तो उसमें जो उनकी कौम रहती है उस पर भी वो हुज्जत करने लगते हैं और झगड़ा करने लगते हैं कि मूसा तुम ये क्या बता रहे हो कि तुम रब से कलाम करके आए हो, तो फिर रब ने तुम्हें ही क्यों चुना है, क्यों नहीं हमें तुम दिखा देते अल्लाह ताला को खुल्लम खुल्ला और उसके बाद फिर हम ईमान लेके आएंगे, ठीक है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ऑल्दो बहुत परेशान होते हैं लेकिन फिर भी वो क्या काम करते हैं, वो अपने कौम के कुछ लोगों को लेके एक पहाड़ पे जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पे वो अपने रब से दुआ करते हैं कि या रब तू इनको अपनी एक झलक दिखा दे जिसके बाद ये ईमान लेके आएंगे और मेरी जो कौम है वो सारे के सारे ईमान ले आएंगे फिर तुझ पर इनकी बात मान के। तो अल्लाह ताला उनसे कलाम करते हैं और ये चीज़ वो देखते हैं, जो पहाड़ पे मूसा अलैहिस्सलाम के साथ गए होते हैं लोग, वो देखते हैं कि अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम कर रहे हैं। बावजूद इसके वो ये चीज़ फिर बोलते हैं कि हमें तो अल्लाह ताला को खुल्लम खुल्ला देखना है, हम इस पे नहीं मानेंगे कि तुम कलाम कर रहे हो, हमें अल्लाह ताला का चेहरा देखना है। तो इस बात पे अल्लाह ताला का फिर गजब नाजिल होता है कि ये तो किसी बात को लेके नहीं दे रहे, जो कहते हैं वो पूरी होती है और अगली फरमाइश इनकी फिर से चालू हो जाती है। तो इसी बात पे अल्लाह ताला कहते हैं फ़ाख़ज़तकुमुल साइक़तु, उनको पकड़ा बिजली की कड़क ने, वन तुम तंजरून और तुम तो देख रहे थे। हुआ क्या था, जब ये फिर से एक नई डिमांड करने लगते हैं कि हम आवाज़ पे यकीन नहीं करेंगे, हमें अल्लाह ताला को
सामने से दिखाओ, तो एक बिजली की कड़क आती है और जो इनके ऊपर गिरती है और ये सारे के सारे लोग वहीं मर जाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम भी बेहोश हो जाते हैं और जब मूसा अलैहिस्सलाम को बाद में होश आता है तो वो फिर अपने रब से गिड़गिड़ा के दुआ मांगते हैं कि या रब, इनको मैं इसलिए लेके आया था कि वो वापस जाके जो नीचे कौम है उसको बता सकें कि बेशक मेरी बात सच्ची है, अगर ये सारे लोग मर गए तो मैं अपनी कौम को क्या मुंह दिखाऊंगा, वो तो हरगिज़ नहीं मानेंगे फिर, इसलिए अल्लाह ताला मेरे ऊपर रहम करिए, इनको जो है बख्श दीजिए। तो मूसा अलैहिस्सलाम जो है इस तरह से बहुत दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह ताला फिर रहम करते हैं और इन सारे लोगों को जिला देते हैं। ठीक है, फिर अगली आयत में यही फरमाया, सुम्मा बासनाकुम, फिर हमने तुम्हें जिंदा कर दिया, मिन बादी, इसके बाद, मौतिकुम, तुम्हारी मौत के बाद, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम एहसान मानो। ठीक है, यहाँ पे इसी बात का जिक्र हो रहा है कि किस तरह से पहले बिजली की कड़क आती है, सारे लोग मर जाते हैं, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद सुम्मा बासनाकुम, फिर से हमने तुम्हें जलाया, मिन बादी मौतिकुम, तुम्हारी मौत के बाद, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करने वालों में से हो जाओ। ठीक है, फिर आगे फरमाया, एक के बाद एक आप देख रहे होंगे किस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो है वो ढीठ थी और किसी तरह उनको मानना ही नहीं था अल्लाह ताला को, इसीलिए वो इतने सारे हीले बहाने कर रहे थे। फिर देखिए और भी इनकी बातें दी हुई हैं, वज़ल्ललना, और हमने साया किया, अलैकुम, तुम पर, अलगमामा, बादलों का, वअंज़लना, और हमने उतारा, अलैकुम, तुम पर, अलमन्ना वस्सलवा, मनोसलवा, कुलू, खाओ, मिन तय्यबाती, पाकीज़ा चीज़ों में से, मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें दी हैं, वमा ज़लमूना, और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर, वलाकिन कानू, और लेकिन वो थे, अनफुसहुम यज़लिमून, अपनी जानों पर जुल्म करने वाले। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, जब ऊपर वाला वाक़या हमने पढ़ा कि किस तरह से दरिया बीच से अल्लाह ताला फाड़ देते हैं और मूसा अलैहिस्सलाम और उनके फॉलोअर्स आगे बढ़ जाते हैं और जो फ़िरौन की कौम होती है वो डूब जाती है इसी में। तो जब ये लोग निकलते हैं यहाँ से तो एक खुली वादी में आते हैं। ठीक है, यहाँ पे कोई भी शेल्टर नहीं रहता है, तो जो उनकी कौम होती है वो काफ़ी परेशान होती है और वो मूसा अलैहिस्सलाम से कहती है कि ए मूसा, हम लोग यहाँ कैसे रहेंगे, यहाँ तो बहुत धूप है और कुछ भी शेल्टर की जगह नहीं है। तो उनके ऊपर अल्लाह ताला खुद बादलों का साया कर देते हैं और वो लोग जहाँ जहाँ कहीं पे भी जाते हैं तो बादल उनके पीछे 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 रहते हैं। तो ये सब मोजज़े इस तरह अल्लाह ताला ने इनके ऊपर किए थे, लेकिन फिर भी इतने ढीठ थे कि ये मानने को नहीं तैयार थे कि मूसा का कोई रब है या उनका कोई रब है। तो यहाँ पे इसी बात को फरमाया कि वज़ल्ललना, और हमने साया किया, अलैकुम, तुम पर, अलगमामा, बादलों का, वअंज़लना, और नाजिल किया हमने, अलैकुम, तुम पर, अलमन्ना वस्सलवा, मनोसलवा उतारा था। मनोसलवा क्या था, यहाँ पे देखिए कुछ खाने की भी चीज़ नहीं होती, तो ये फिर मूसा अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि हम क्या चीज़ें खाएंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम फिर अपने रब से दुआ करते हैं कि या रब, हम क्या खाएंगे। तो मनोसलवा जो है वो आसमान से उतरता है। जैसे आज के ज़माने में हम बारिश देखते हैं कि पानी किस तरह से आसमान से उतरता है, वैसे ही मनोसलवा इनके टाइम पे उतरता था आसमान से। मनो जो है कोई गोंद टाइप की चीज़ होती थी मीठी, और सलवा एक तरह से कोई बटेर टाइप की चीज़ थी, गोश्त टाइप की, और वो आसमान से नीचे सीधा उतरती थी और उसे उठा के खा लेना था सिंपली। तो ये सारी जो नेमतें हैं ये अल्लाह ताला की थी बनी इसराइल के ऊपर, और इसी बात को अल्लाह ताला बार बार कहेंगे कुरान शरीफ में कि या बनी इसराइल उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, कि याद करो मेरी उस नेमत को जो मैंने तुम पर की और फजीलत बख्शी हमने तुमको तमाम जहान वालों के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पे इसी चीज़ को फरमाया कि जिस तरह से हमने साया किया तुम्हारे ऊपर बादलों का और नाजिल किया हमने तुम्हारे ऊपर मनोसलवा को। कुलू किस लिए किया था, कुलू मिन तय्यबाती मा रज़क़नाकुम, खाओ पियो इन पाकीज़ा चीज़ों में से जो हमने तुमको दी हैं, वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन फिर भी वो मानने को तैयार नहीं थे। इतना कुछ देखने के बाद भी वो रब का इनकार कर रहे थे, वो इस बात का इनकार कर रहे थे कि उनका कोई मालिक है, मुदब्बिर है, खालिक है। तो जो कोई ऐसा करेगा जाहिर सी बात है वो अपने जान पे जुल्म ही कर रहा है, राइट। कई बार क्या होता है हमारे सामने हकीकत वाजे होती है बिल्कुल, लेकिन हम उसको क्यों नहीं मानते कि अगर हमने इसको मान लिया तो फिर हमें वो करना पड़ेगा। ऐसे बहुत सारे लोग हैं दिल में मानते हैं कि हाँ हमें पर्दा करना चाहिए, हमें रोज़ नमाज पढ़ना चाहिए, लेकिन वो जाहिर क्यों नहीं करते। जाहिर तौर पर वो क्यों कहते हैं कि नहीं नहीं इसका इतना सख्त हुक्म नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि अगर उन्होंने ये मान लिया तो फिर उन्हें करना भी पड़ेगा, है ना। तो याद रखिए कि इस तरह से हीले बहाने करके आप इससे बच नहीं सकते हैं। अगर आपको ये चीज़ मालूम है तो फिर आपको करना भी पड़ेगा। और वैसे भी जब कोई भी इस्लाम की बाउंड्री के अंदर आ जाता है तो फिर उसके ऊपर जो भी पाबंदियां हैं वो लगने लगती हैं। जब कोई नॉन मुस्लिम है वो अभी तक इस्लाम की बाउंड्री के अंदर नहीं आया तो फिर वो कुछ भी करे, उससे मतलब नहीं हमें। लेकिन अगर आपने एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है तो फिर आपको अल्लाह ताला की हदों में रहना लाजमी है, आपको उनकी हदों में रहना पड़ेगा। ठीक है, तो आई थिंक आज हम यहीं तक रखते हैं। अभी आगे भी जो आयतें आएंगी सब बनी इसराइल के ऊपर हैं। इनके एक के बाद एक लगातार अल्लाह ताला ने इतने सारे गुनाह बयान किए हैं कि किस तरह से ढीठ कौम थी और मान के नहीं दे रहे थे, जबकि इन्होंने कितने सारे मुआज़े बैक टू बैक देखे। अल्लाह ताला की आवाज़ सुनी इन्होंने, मनोसलवा देखा, बादलों का साया देखा, फिर क्या कुछ नहीं देखा, लेकिन बावजूद इसके ये नहीं मान रहे थे कि इनका कोई रब।
تو یہ جو ہے پوری چارج شیٹ اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے تیار کی ہے بنی اسرائیل کے خلاف کہ کیا ریزنز تھے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ہلاک کر ڈالا، باوجود اس کے کہ اس کے اوپر اتنی نعمتیں تھیں اللہ تعالیٰ کی۔ تو یہ سوچنے کا مقام ہے کہ اگر آج آپ کے پاس نعمتیں ہیں، اگر آج جو ہے آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں جی رہے ہیں، تو اگر آپ ناشکرے ہوئے، اگر آپ اس کی حدوں کو نہیں مان رہے، اگر آپ اس کے حکموں کو نہیں مان رہے، تو پھر یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ کو بس 2 سیکنڈ لگتا ہے پھر ایسے لوگوں کو ہلاک کرنے میں۔ آگے بھی اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرمائیں گے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو نہیں مانتے تو اللہ تعالیٰ ایسی قوموں کو ہلاک کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد ایسی دوسری قوم لے کے آتے ہیں جن کو وہ محبت کرتے ہیں اور جو لوگ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو پھر اللہ تعالیٰ زمین میں بسانے لگتے ہیں۔ اس کو ہم اپنے اوپر کس طرح ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، اگر آپ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے ہر فضل کو انجوائے کر رہے ہیں، تو آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ کی کیا ذمہ داری ہے اور اس کو پوری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ایٹ لیسٹ نہ کر سکیں کوئی بات نہیں، لیکن کوشش تو ہر انسان کو کرنی چاہیے، رائٹ؟ تو آج ہم یہیں تک رکھیں گے اور آگے پھر اگلے سیشن میں پڑھیں گے۔ تو آپ نے جو بھی وقت یہاں پہ دیا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بہترین صلہ دے آپ کو دونوں جہانوں میں، میری دعا ہے آپ سب کے لیے، اور ہم سب کو کہنے سننے اور پڑھنے سے زیادہ عمل پہ آمادہ کرے۔ اس کتاب کا جو ایک ایک حرف ہے، جو ایک ایک لفظ ہے، وہ ہمارے دلوں میں بسا دے، اور جس طرح اس کو سمجھنے کا حق ہے ہم کو اس طرح سمجھنے کی توفیق عطا کرے۔ تو اگلے سیشن میں ہم ملتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔